जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। 3 मौज़ूआत पर आज बात करनी है। पहले तो हर शख्स बात कर रहा है पिम्स के वाक़यात के हवाले से। अब उसके अंदर एक ट्रेजेडी तो बहुत है, बहुत सारे और एंगल्स आ गए हैं। उन सारे एंगल्स को भी हमने देखना है कि हम किस तरह उस पर बात करते हैं और लोग क्या चाह रहे हैं और क्या हो रहा है। दूसरी बात यह है कि आज़ाद कश्मीर की सियासत में एक नया मोड़ आया। शाह ग़ुलाम कादिर मुस्लिम लीग नून के मुतवक्के वज़ीर आज़म के उम्मीदवार थे, लेकिन बैरिस्टर इफ्तिखार गिलानी अब उनके उम्मीदवार हो गए हैं। ये तब्दीली कैसे आई है, इस पर बात करनी है। बलूचिस्तान का बड़ा फ़ैसला, बलूचिस्तान हुकूमत का ख़वातीन के हवाले से, जो दहशतगर्द ख़वातीन हैं उनके हवाले से क्रैकडाउन का फ़ैसला किया गया है। और ये ख़वातीन की बेहुरमती नहीं है, ये मैं आपको बताऊंगा कैसे है जी। अच्छा जी, पिम्स वाला वाक़या इंतहाई अंधोनाक वाक़या, जितनी ट्रेजेडी के लफ्ज़ इस्तेमाल कर लें वो कम है। इस्लामाबाद जो कैपिटल है, बड़ा मुख्तसर सा इलाका, 28 किलोमीटर का टोटल इलाका है, और यहाँ पर अगर ये सिचुएशन है, और ये पिम्स वो हॉस्पिटल है जहाँ लोग ख्वाब देखते हैं दूर दराज के कि यार अगर बेहतर इलाज करना है तो पिम्स चल जाए। वहाँ पर अगर ये सूरत हाल है तो बाकी मुल्क में क्या सूरत हाल हुई होगी। बहुत ज़्यादा प्रेशर मुस्तफ़ा कमाल पर पड़ रहा है कि आप जो हैं इस्तीफ़ा दे दें। तो क्या उनको इस्तीफ़ा दे देना चाहिए? इंक्वायरी में अब क्या होना चाहिए और मामलात जो हैं वो किस जानिब पर जा रहे हैं? पीटीआई इस मौके से कैसे फ़ायदा उठा रही है, ये इस पर हम बात करेंगे। आपसे दरख्वास्त है इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहे। अच्छा, सानेहा तो बहुत बड़ा है, गम तो बड़ा अजीम है, लेकिन अब मुझे ये बताएं कि इसका हल क्या? छोटे सूबों की बात आपने सुनी होगी, बड़े छोटे सूबे बनाने वाले बड़े बड़े लोग इस पे सरगर्म थे। 28 किलोमीटर है इस्लामाबाद, इसमें फ़ौज भी है, इसके अंदर पूरी ब्यूरोक्रेसी सेक्रेटेरिएट है, इसमें हुकूमत भी है, वज़ीर आज़म भी हैं और जनाब काबीना भी है। 3 टोटल हॉस्पिटल हैं। वफाकी वज़ीर बड़ी पावरफुल क्या होता है, वो इस एरिए को 28 किलोमीटर को बेहतर नहीं कर सके। इससे छोटा सूबा तो कोई है नहीं। इसका मतलब है कि छोटे सूबे तो सिर्फ ख्वाब है, वो तो नहीं है सही। दूसरा एंगल इसमें यह है कि क्या मुस्तफ़ा कमाल को इस्तीफ़ा देना चाहिए? दुनिया भर में यही होता है कि ऐसे मौक़ों पे वज़ीर इस्तीफ़ा दे देते हैं, ठीक है, देना भी चाहिए। लेकिन फ़र्ज़ कीजिए कि मुस्तफ़ा कमाल इस्तीफ़ा दे देते हैं, क्या इससे भलाई हो जाएगी पिम्स हॉस्पिटल की? हमारे हाथ एक पत्ता लग जाएगा कि मुस्तफ़ा कमाल ने इस्तीफ़ा दे दिया मुस्तफ़ा, और फिर सारा सिस्टम सुकून से बैठ जाएगा क्योंकि मुस्तफ़ा कमाल ने इस्तीफ़ा दे दिया। हालात पिम्स के बेहतर नहीं होंगे। नारा होगा कि वफाकी वज़ीर ने इस्तीफ़ा दे दिया। पिम्स के हालात तो बहुत सारे लोग कल्प्रेट है ना इस वाक़े से। मतलब मुस्तफ़ा कमाल वज़ीर हैं, डायरेक्शन दे सकते हैं, एसी सही काम कर रहा है या नहीं ये मुस्तफ़ा कमाल तो नहीं चेक करते ना। तो देखिए इसमें कौन कौन लोग हैं। पहली बात तो ये है कि सबसे बड़ा मुजरिम जो है एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है, जो पता नहीं 2014 से वहाँ पर बैठे हैं। बताएं ना कि कितनी दफ़ा मेंटेनेंस हुई है। और ये अस्पताल जापान ने बना के दिया था, देख लें, उन्होंने तो बड़ा अच्छा बना के दिया था। उसके बाद किसी ने मेंटेनेंस की है या नहीं की, इसके बारे में कोई नहीं सोच रहा। इसके अलावा NICU, नीटल इंटेंसिव केयर यूनिट, जहाँ नौज़ायदा बच्चों को रखा जाता है, ये एक स्पेशल ICU होता है, उसका इंचार्ज किधर था? कुंडा क्यों लगा हुआ था? स्टाफ, भाई वहाँ से स्टाफ को उठने का हुक्म ही नहीं है। नर्सेज हों, डॉक्टर हों, वहाँ पे उनके लिए अपना कमरा होता है, वॉशरूम्स होते हैं, खाना उनको वहाँ आ जाता है, सोने की जगह बनी होती है। वो नहीं कर सकते इस तरह कि कुंडी लगा के चले जाए। ये बहुत ख़तरनाक बात है। दूसरी बात ये, मेंटेनेंस का इंचार्ज कौन है? उसके पास कितना बजट है, कितना उसने बजट लगाया है, उस पर नहीं बात हो रही। अच्छा, इलेक्ट्रॉनिक्स का, कि ये इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स किसके पास हैं, कौन इनको देखता है, वो भी रिस्पॉन्सिबल है। मैंने सुना है कि उसको बहुत ह्यूज बजट मिलता है। तो ये काफ़ी ख़तरनाक सी सूरत हाल है। तो इन सारे लोगों का एहतसाब होगा कि नहीं? मुस्तफ़ा कमाल के इस्तीफ़े देने से कुछ भी नहीं बनेगा। एक पत्ता आ जाएगा मुस्तफ़ा कमाल ने, फिर इसी तरफ। अब हाँ, मुस्तफ़ा कमाल
جوان آدمی ہیں، دلیر آدمی ہیں، کیا کرنا چاہیے انہیں بیٹھ جانا چاہیے میز کرسی لگا کے پمس ہاسپٹل کے باہر، 10 دن کے اندر وہ اس ہاسپٹل کو ٹھیک کر سکتے ہیں، انکوائری کر سکتے ہیں، جس کی غلطیاں ہیں اس کو نکالیں، جس کو درست آدمی ہے اچھی ٹیم سلیکٹ کریں، ٹھیک کر کے دکھائیں۔ استعفے ہم نے بہت لے لیے، کچھ بھی نہیں ہوا، یہ سسٹم سارا اسی طرح چل رہا ہے، تو ٹھیک کر کے دکھائیں گے تو بات ہوگی۔ میں محسن نقوی صاحب سے عموماً بہت زیادہ ایگری نہیں کرتا، لیکن میں اس بات پر ضرور ایگری کرتا ہوں کہ سسٹم کولیپس ہو چکا ہے۔ میں چھوٹے صوبوں پر ایگری نہیں کرتا، لیکن سسٹم پر ایگری کرتا ہوں۔ آپ نرسنگ سٹاف سے بات کر لیں آج پمس میں جا کے، وہ کہے گا کہ ہمارے پاس 220 لوگوں کو دیکھنے کی کیپیسٹی ہے، ہم 200 لوگوں کو دیکھ رہے ہیں۔ ڈاکٹر کہے گا کہ میں 30 لوگوں کو ایک دن میں دیکھ سکتا ہوں، میں 300 لوگوں کو دیکھ رہا ہوں، اور میں پھر ہنس کے اسمائل کے ساتھ نہیں کر سکتا، میں روڈ بھی ہوں، بدتمیز بھی ہوں، کیونکہ میری کیپیسٹی، ہیومن کیپیسٹی ختم ہو چکی ہوتی ہے۔ ایگزیکٹو ڈائریکٹر سے کہہ لیں، وہ کہے گا میں نے حکومت کو 75 دفعہ لکھا ہے، حکومت نے پیسے نہیں دیے۔ پیسے دینے والے کہیں گے کہ ہم نے تو اتنی دفعہ پیسے دیے ہیں۔ حالات میں ہر شخص کے پاس جواب ہے، ہر شخص کے پاس جواز ہے، لیکن ان جوازوں سے ملک ٹھیک نہیں ہو رہا۔ ہمیں ریوائنڈ کرنے کی ضرورت ہے۔ دنیا کے جو غریب ممالک ہیں نا، ان کے اندر بھی یہ مسائل حل ہو چکے ہیں۔ آپ یقین کیجئے، ہم امریکہ برطانیہ کی بات نہیں کر رہے، وہ بڑے ملک ہیں، ترقی یافتہ ملک ہیں، لیکن وہاں پر کیا ہو رہا ہے؟ وہاں پر جو غریب ممالک ہیں وہاں پہ بھی میٹرو بن چکی ہے، اسپتال بن گئے، بچوں کے بیٹیوں کو حقوق مل گئے، تعلیم ان کی پوری ہوگی۔ وہاں کوئی سیاستدان یہ نعرہ نہیں لگا رہا غریب ممالک میں بھی کہ 2.5 کروڑ بچہ باہر ہے۔ تو یہ بڑی سیریس کنڈیشن ہے، اس پر ہمیں سسٹم کے حوالے سے سوچنا ہے۔ دوسری خبر پہ آ جائیں، آزاد کشمیر کے انتخابات ہوئے، شاہ غلام قادر کینڈیڈیٹ تھے مسلم لیگ نون کے اور صدر تھے، بڑی انہوں نے جنگ لڑی۔ ان کے ساتھ گروپ میں جو تھے راجہ فاروق حیدر، بڑے تگڑے آدمی ہیں، انہوں نے بڑی محنت کی کیمپین میں، لیکن بیرسٹر افتخار گیلانی جو ایک حلقے سے انتخاب ہار گئے تھے، ان کو وزیر اعظم کا کینڈیڈیٹ بنا دیا گیا۔ شہباز شریف نے کہا کہ یہ میں نے نہیں بنایا جی، مجھے کچھ نہ کہیں، یہ نواز شریف نے بنایا۔ اور پھر ووٹ کی عزت کدھر گئی بھائی؟ تو جیتے ہوئے کینڈیڈیٹس کو بنائے نا، اب ہارے ہوئے کینڈیڈیٹس افتخار گیلانی کو بنا رہے ہیں۔ سنا ہے کہ دوسرے ہارے ہوئے کینڈیڈیٹ ہیں مشتاق منہاس، انہیں بھی صدر بنایا جا رہا ہے۔ تو یہ تو ایک بڑا غلط فیصلہ ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ سب سے بڑا مسئلہ تھا جوائنٹ ایکشن کمیٹی۔ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے معاملات کیسے حل ہوں گے؟ عوام کی نمائندہ حکومت ہوگی، وہ فیصلے کرے گی، اور ہم یہی توقع کر رہے تھے کہ مسلم لیگ نون کی نمائندہ حکومت ہوگی، وہ فیصلے کرے گی۔ لیکن مسلم لیگ نون کی نمائندہ حکومت اگر آپس میں لڑتی بھیڑتی رہے گی تو پھر مجھے بتائیے کہ معاملات کیسے حل ہوں گے؟ مجھے نہیں لگتا کہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی سے نبٹنے کے لیے یہ کوئی اچھا فیصلہ ہے۔ اور اس کے اوپر ساری پارٹی، بیرسٹر افتخار گیلانی یقیناً بہت اچھے آدمی ہوں گے، ان کو ان کے والد کا مسلم لیگ نون کے لیے بہت کنٹریبیوشن ہے، شاید 2011 میں وہ الیکشن بھی جیتے ہوئے ہیں، لیکن آپس میں رفٹ نہیں ہونی چاہیے، آپس میں اختلافات نہیں ہونی چاہیے۔ جوائنٹ ایکشن کمیٹی سے نمٹنے کے لیے متحد حکومت چاہیے، تقسیم شدہ حکومت سے معاملات نہیں چل رہے، حالات بہتر نہیں ہو رہے۔ تو اس پر ہمیں غور کرنا چاہیے۔ اور کشمیر کے حوالے سے نواز شریف نے خود کیمپین کی ہے، مریم نواز نے جا کر خود کیمپین کی ہے، لیکن یہ جو اچانک فیصلہ تھا یہ بہت سارے لوگوں کے لیے سرپرائز تھا، بہت سارے لوگوں کے لیے یہ حیران کن بات تھی کہ شروع سے نام ذکر ہو رہا ہے شاہ غلام قادر کا، تو پھر اب جیسے طارق فاروق صاحب ہیں جو اسپیکر ہیں، وہ بھی اس طرح کے شعر لکھ رہے ہیں کہ غلامی کی ادائیں اور یہ سب کچھ، تو چیزیں خراب ہو رہی ہیں، بیٹر ہو رہی ہیں۔ اس سے پہلے کہ مسلم لیگ نون اپنا رہا سہا بھرم بھی کھو جائے، انہیں اس معاملے پر توجہ کرنی چاہیے۔ آخر میں بلوچستان کی حکومت کے حوالے سے ایک بات بہت امپورٹنٹ ہے کہ بلوچستان میں معاملات دہشت گردی کے حوالے سے تو خراب ہیں ہی، اور BLA کی سازشوں کا آپ کو پتہ ہی ہے۔ اس میں اب یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ جو خواتین ڈھال بن کر آتی ہیں BLA والوں کی، ان کا لحاظ نہیں کیا جائے گا۔ آج ایک پوسٹر نکالا گیا جس کے اندر خواتین کی تصاویر اور ان پر انعامی رقوم کا اعلان کیا گیا۔
بلوچ سماج میں خاتون کی بڑی عزت ہے، مطلب وہاں پہ یہ رواج ہے کہ اگر فیملی ساتھ ہو گاڑی کی تلاشی نہیں ہوتی، لیکن ان بدبخت دہشت گردوں نے جو خواتین کے شکل میں ہمارے سامنے آتے ہیں، وہ رہا صاحب بھرم بھی ختم کر دیا۔ اب ہر بلوچ خاتون کو تلاشی دینی پڑتی ہے، اس لیے کہ یہ مجبوری ہے کہ اگر ہم نے خاتون خودکش بمباروں کو روکنا ہے تو یہ پروسیس کرنا پڑے گا۔ تو بی ایل اے نے بلوچ خواتین کے تشخص کو، عزت کو، حرمت کو بے انتہا نقصان پہنچایا ہے۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔